अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। मेरे साथ इस वक़्त मौजूद हैं नूरीन हानम नियाज़ी, जो इमरान खान नियाज़ी की बहन हैं, हसन नियाज़ी की वालिदा हैं। इनके भाई इस टाइम जेल में हैं, बेटा इस टाइम जेल में है। भाई ने किस तरह ईद गुज़ारी, बेटे ने किस तरह ईद गुज़ारी, तो नूरीन हानम नियाज़ी से पूछते हैं। सबसे पहले तो आपको ईद मुबारक, कैसे हैं आप? खैर मुबारक, बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र। अच्छा, मुझे अपने भाई के हवाले से बताएँ, क्योंकि कौम का लीडर है, कौम का रहनुमा है और कौम आपको पता है कि बहुत मोहब्बत करती है इमरान खान से। कैसे गुज़ारी है इमरान खान ने ईद का दिन? आज पहला दिन था, कैसा दिन गुज़रा है? मेरा तो ख़्याल है देखिए हमारे से तो मुलाकात वो नहीं करवाते ईद पे कि वो कहते हैं हमारी ईद छुट्टी होती है और हम किसी को मुलाकात नहीं करवाते। और उनको वो अगर कहो इजाज़त होती भी वो हमारी मुलाकात ना करवाते क्योंकि वो इमरान खान को हर तरह की तकलीफ़ दे के चाहते हैं और देते हैं। और इमरान खान की देखिए वो तो एक कैद-ए-तन्हाई में है। उनको ना कोई उनसे बात कर सकता है, जो उनके पास उनके साथ जो खड़े हैं लोग जो पुलिस वाले ड्यूटी पे हैं, उनको भी इजाज़त नहीं बात करने की क्योंकि वहाँ इतने कैमरे लगाए हुए हैं, 7 कैमरे एक छोटे से कमरे में उन्होंने लगाए हुए हैं, ताकि कोई चीज़ ऐसी ना हो जिससे इनको क्योंकि ये अब तक इनको ये भी यकीन नहीं आ रहा कि इमरान खान ने असल जेल काट रहे हैं। जो हुँ, आज तक किसी और लीडर जो सो कॉल्ड लीडर है, मैं इनको लीडर नहीं कहती, जितने भी सियासतदान हैं इन्होंने काटी है, जो ये कहते हैं हमने जेल काटी, किसी ने वो जेल नहीं काटी जो इमरान खान काट रहे हैं। हुँ। तो उनकी क्या होना था, ना उनके लिए ईद की नमाज़ पे भी पाबंदी होएगी, हर चीज़ पे पाबंदी होएगी ना। आज आप सोचें कि अगर ये जेल में उनको ईद की नमाज़ के लिए लेके जाएँ, तो वहाँ तो जितने कैद में लोग हैं, वो सारे इमरान खान के सपोर्टर ही हैं आप सबसे। हुँ। क्योंकि कई दफ़ा वो हमें मिलते हैं या गुज़रते हैं, वो सब बेचारे इमरान खान ज़िंदाबाद कह रहे होते हैं। तो इनको सब हुँ। पता है। तो इसलिए इन्होंने उनको ऐसे रखा हुआ है, इनका ख़्याल है लोग भूल जाएँगे, लेकिन लोग उनको पहले से ज़्यादा याद कर रहे हैं। नहीं, अच्छा मुझे बताएँ कि आज इमरान खान को ईद की नमाज़ की इजाज़त नहीं दी गई। बुशरा बीबी के हवाले से भी यही खबर है कि आज वो अपने सेल से ही नहीं निकल पाए। हाँ, मेरा यही खबर मैंने टीवी पे ये देखा था। मुझे पता नहीं अब इसकी असल तो बात नहीं पता, लेकिन यही आ रहा था कि नहीं दी गई, कि वो अपने कमरे में ही थे। क्यों? इतनी फस्तायत क्यों है? इस हद तक जाना कि इतनी एक इन मेरा तो ख़्याल है जिस हद तक ये जा चुके हैं, कि इनको ये भी नहीं पता चल रहा अब और आगे हम उनके साथ करें क्या? आप मुझे हुँ, बताएँ बगैर वजह के उनको जेल में रखा हुआ है, इनका ख़्याल था वो जेल में होंगे, ये बाहर होंगे, अवाम भूल जाएगी, लोग इनको याद कर रहे होंगे कि ये लीडर हमारे आ गए हैं। अ, सबको पता है कि जिन्होंने वोट दिए हैं कि इनको उन्होंने वोट नहीं दिया, ये कुर्सियों पे बैठ गए हैं, लेकिन इनसे बैठा भी नहीं जा रहा। आप सोचिए ये बैठे वज़ारतों पे हैं, लेकिन ये सारी वक़्त ये इमरान खान के ऊपर इनका फ़ोकस है। ये बात ही उनकी अच्छा करते हैं, क्योंकि अच्छा इन्हें आपकी पता है। आपकी इमरान खान से जो आखिरी मुलाकात हुई, तो उसमें क्या बात हुई? क्योंकि आगे ईद आने वाली थी, तो ईद के हवाले से कोई बात हुई, कौम के नाम कोई पैगाम? वो तो हाँ, वो तो हमेशा कहते हैं कौम को कि मैं कौम को हमेशा कहेंगे। जैसे मैं जब जाती हूँ, तो मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं कोट लखपत गई थी हसन को मिलने और जितने लोग मुझे मिलते हैं, वो जो कैदी हैं, जो कैद हैं उन वो और जितने बाकी लोग मिलते हैं वहाँ पे अमला है या जो भी, वो सब कहते हैं हमारे इमरान खान को सलाम दें। तो मैं उनको हुँ, यही कहती हूँ कि कोट लखपत से सारे आपको सलाम दे रहे हैं। तो वो कहते हैं मेरा हुँ, भी उनको सलाम देना। तो अच्छा। वो लोग तो देखें अल्लाह को पता है कि उन्होंने जो कुर्बानी दी है, वो इतनी बड़ी कुर्बानी है कि ये थोड़ी कुर्बानी नहीं है। वो सिर्फ़ जेल नहीं है, इन्होंने जेल पे उन पे जो बेहुदा केसेस बना के चलाए हैं, तो वो और उन्होंने फेस किए, उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं वो हर केस के ऊपर अदालतें लगी, हमने वहाँ बैठ के देखा। मैं कहती हूँ उसके बाद ना किसी जज की इज़्ज़त रही है, किसी के दिल में, हमारे दिल में भी नहीं और बाकी किसी के दिल में भी नहीं। और ये हुँ, पता चल गया कि अदालतों के अंदर क्या निज़ाम है और कोई कोई आपको इंसाफ़ कहीं से नहीं मिलेगा। झूठे केसेस बनाएँ, झूठे केसेस में फँसाएँ, असल इंसाफ़ है वो आपको कहीं मिलेगा भी नहीं। अच्छा नूरीन खानम नियाज़ी, आप ये बताइएगा कि आप अपने भाई के बगैर, अपने बेटे के बगैर कैसे ईद गुज़ारी हैं? मतलब ईद तो चले हमारी उम्र में ऐसी ईद होती है कि जो गुज़ारें,
لیکن افسوس اور تکلیف ہے بیٹا تو میرا ان لوگوں کے ساتھ ہے جو عمران خان کے پیچھے چل رہے ہیں اور ان کو ایز اے لیڈر فالو کر رہے ہیں. میرا بیٹے ہوں، کا بھی وہ لیڈر ہے. اور تکلیف عمران خان کے لیے کہ انہوں نے جتنی بڑی قربانی پاکستان کے لیے دی ہے، انہوں نے پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے عوام کے لیے کیا سب کچھ. انہوں نے السلام علیکم، میں ہوں حسنین، آپ دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان۔ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں نورین خانم نیازی، جو عمران خان نیازی کی بہن ہیں، حسان نیازی کی والدہ ہیں۔ ان کے بھائی اس ٹائم جیل میں ہے، بیٹا اس ٹائم جیل میں ہے۔ بھائی نے کس طرح عید گزاری، بیٹے نے کس طرح عید گزاری، تو نورین خانم نیازی سے پوچھتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کو عید مبارک، کیسے ہیں آپ؟ خیر مبارک، بالکل ٹھیک، اللہ کا شکر. اچھا، مجھے اپنے بھائی کے حوالے سے بتائیں، کیونکہ قوم کا لیڈر ہے، قوم کا رہنما ہے، اور قوم آپ کو پتہ ہے کہ بہت محبت کرتی ہے عمران خان سے۔ کیسی گزاری ہے عمران خان نے عید کا دن؟ آج پہلا دن تھا، کیسا دن گزرا ہے؟ میرا تو خیال ہے دیکھیں ہمارے سے تو ملاقات وہ نہیں کرواتے عید پہ کہ وہ کہتے ہیں ہماری عید چھٹی ہوتی ہے اور ہم کسی کو ملاقات نہیں کرواتے. اور ان کو وہ اگر اجازت ہوتی بھی وہ ہماری ملاقات نہ کرواتے کیونکہ وہ عمران خان کو ہر طرح کی تکلیف دے کے چاہتے ہیں اور دیتے ہیں. اور عمران خان کی دیکھیں وہ تو ایک قید تنہائی میں ہے. ان کو نہ کوئی ان سے بات کر سکتا ہے. جو ان کے پاس ان کے ساتھ جو کھڑے ہیں لوگ جو پولیس والے ڈیوٹی پہ ہیں ان کو بھی اجازت نہیں بات کرنے کی کیونکہ وہاں اتنے کیمرے لگائے ہوئے 7 کیمرے ایک چھوٹے سے کمرے میں انہوں نے لگائے ہوئے ہیں تاکہ کوئی چیز ایسی نہ ہو جس سے ان کو کیونکہ یہ اب تک ان کو یہ بھی یقین نہیں آ رہا کہ عمران خان نے اصل جیل کاٹ رہے ہیں جو ہوں، آج تک کسی اور لیڈر جو سو کال لیڈر ہے میں ان کو لیڈر نہیں کہتی جتنے بھی سیاست دان ہیں انہوں نے کاٹی ہے جو یہ کہتے ہیں ہم نے جیل کاٹی کسی نے وہ جیل نہیں کاٹی جو عمران خان کاٹ رہے ہیں. ہوں، تو ان کی کیا ہونا تھا نہ ان کے لیے عید کی نماز پہ بھی پابندی ہوئے گی ہر چیز پہ پابندی ہوئے گی نا. آج آپ سوچیں کہ اگر یہ جیل میں ان کو عید کی نماز کے لیے لے کے جائیں تو وہاں تو جتنے قید میں لوگ ہیں وہ سارے عمران خان کے سپورٹر ہی ہیں آپ سب سے ہوں، کیونکہ کئی دفعہ وہ ہمیں ملتے ہیں یا گزرتے ہیں وہ سب بیچارے عمران خان زندہ باد کہہ رہے ہوتے ہیں تو ان کو سب ہوں۔ پتہ ہے. تو اس لیے انہوں نے ان کو ایسے رکھا ہوا ان کا خیال ہے لوگ بھول جائیں گے لیکن لوگ ان کو پہلے سے زیادہ یاد کر رہے ہیں. نہیں، اچھا مجھے بتائیں کہ آج عمران خان کو عید کی نماز کی اجازت نہیں دی گئی۔ بشریٰ بی بی کے حوالے سے بھی یہی خبر ہے کہ آج وہ اپنے سیل سے ہی نہیں نکل پائے۔ ہاں میرا یہی خبر میں نے ٹی وی پہ یہ دیکھا تھا مجھے پتا نہیں اب اس کی اصل تو بات نہیں پتا لیکن یہی آ رہا تھا کہ نہیں دی گئی کہ وہ اپنے کمرے میں تھے. کیوں؟ اتنی فستائیت کیوں ہے؟ اس حد تک جانا کہ اتنی ایک میرا تو خیال ہے جس حد تک یہ جا چکے ہیں کہ ان کو یہ بھی نہیں پتا چل رہا اور آگے ہم ان کے ساتھ کریں کیا. آپ مجھے ہوں، بتائیں بغیر وجہ کے ان کو جیل میں رکھا ہوا ہے. ان کا خیال تھا وہ جیل میں ہوئیں گے یہ باہر ہوئیں گے عوام بھول جائے گی لوگ ان کو یاد کر رہے ہوں گے کہ یہ لیڈر ہمارے آ گئے ہیں. سب کو پتا ہے کہ جنہوں نے ووٹ دیے ہیں کہ ان کو انہوں نے ووٹ نہیں دیا یہ کرسیوں پہ بیٹھ گئے لیکن ان سے بیٹھا بھی نہیں جا رہا. آپ سوچیں یہ بیٹھے وزارتوں پہ ہیں لیکن یہ ساری وقت یہ عمران خان کے اوپر ان کا فوکس ہے. یہ بات ہی ان کی اچھا کرتے ہیں کیونکہ اچھا، انہیں پتہ ہے. آپ کی عمران خان سے جو آخری ملاقات ہوئی تو اس میں کیا بات ہوئی؟ کیونکہ آگے عید آنے والی تھی تو عید کے حوالے سے کوئی بات ہوئی، قوم کے نام کوئی پیغام؟ وہ تو ہاں وہ تو ہمیشہ کہتے ہیں قوم کو کہ میں قوم کو ہمیشہ کہیں گے جیسے میں جب جاتی ہوں تو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ میں کوٹ لکھپت گئی تھی حسان کو ملنے اور جتنے لوگ مجھے ملتے ہیں وہ جو قیدی ہیں جو قید ہیں وہ اور جتنے باقی لوگ ملتے ہیں وہاں پہ عملہ ہے یا جو بھی وہ سب کہتے ہیں ہمارے عمران خان کو سلام دیں. تو میں ان کو ہوں، یہی کہتی ہوں کہ کوٹ لکھپت سے سارے آپ کو سلام دے رہے ہیں تو وہ کہتے ہیں میرا ہوں، بھی ان کو سلام دینا. تو اچھا، وہ لوگ تو دیکھیں اللہ نے اللہ کو پتہ ہے کہ انہوں نے جو قربانی دی ہے وہ اتنی بڑی قربانی ہے کہ یہ تھوڑی قربانی نہیں ہے. وہ صرف جیل نہیں ہے انہوں نے جیل پہ ان پہ جو بےہودہ کیسز بنا کے چلائے ہیں تو وہ اور انہوں نے فیس کیے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں وہ ہر کیس کے اوپر عدالتیں لگی ہم نے وہاں بیٹھ کے دیکھا
میں کہتی ہوں اس کے بعد نہ کسی جج کی عزت رہی ہے کسی کے دل میں، ہمارے دل میں بھی نہیں اور باقی کسی کے دل میں بھی نہیں، اور یہ ہوں، پتہ چل گیا کہ عدالتوں کے اندر کیا نظام ہے اور کوئی آپ کو انصاف کہیں سے نہیں ملے گا، جھوٹے کیسز بنائیں، جھوٹے کیسز میں پھنسائیں، اصل انصاف ہے وہ آپ کو کہیں ملے گا بھی نہیں۔ اچھا نورین خانم نیازی، آپ یہ بتائیے گا کہ آپ اپنے بھائی کے بغیر، اپنے بیٹے کے بغیر کیسی عید گزاری ہیں؟ مطلب عید تو چلیں ہماری عمر میں ایسی عید ہوتی ہے کہ جو گزاریں، لیکن افسوس اور تکلیف ہے بیٹا تو میرا ان لوگوں کے ساتھ ہے جو عمران خان کے پیچھے چل رہے ہیں اور ان کو ایز اے لیڈر فالو کر رہے ہیں، میرا بیٹے ہوں، کا بھی وہ لیڈر ہے، اور تکلیف عمران خان کے لیے کہ انہوں نے جتنی بڑی قربانی پاکستان کے لیے دی ہے، انہوں نے پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے عوام کے لیے کیا سب کچھ، انہوں نے